فرینڈز آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو رنگ گورا کرنے والی ایک ایسی ٹیبلٹ کے بارے میں بتاؤں گی جسے پاکستان کے مایا ناز اسکن اسپیشلسٹ ریکمینڈ کرتی ہیں. گورے بے داغ اور اجڑی رنگت کس کو پسند نہیں. گورا رنگ خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتا ہے, لیکن بازار کریمز اور بیوٹی پارلر ٹریٹمنٹ سے بچیں کیونکہ وہ آپ کے چہرے کی خوبصورتی کو تباہ کر دیتے ہیں. لیکن پریشان نہ ہوں, آج میں آپ کو گارنٹیڈ رنگ گورا کرنے والی ٹیبلٹ کے بارے میں بتاؤں گی جو آپ کا رنگ شرطیا گورا کر دے گی, اور اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. یہ آزمودہ ٹیبلٹ ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی اس آزمودہ ٹیبلٹ کے بارے میں بتاؤں, آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں, پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں, اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. اور رنگ گورا کرنے والی ٹیبلٹ ہے وائٹمن سی کی چوسنے والی گولیاں ایک شیشی. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ وائٹمن سی کی گولیاں کسی میڈیکل سٹور سے آپ لے لیں, اور دن میں تین بار صبح دوپہر اور شام ایک ایک گولی چوس لیں. وائٹمن سی انسانی اسکن کی رنگت نکھارنے کا ذمہ دار ہوتا ہے. وائٹمن سی کی ٹیبلٹ آپ کا رنگ اندر سے گورا کرے گی, یہ خون کو صاف کر کے جسم سے فاسد مادوں کا اخراج کرے گی, یہ اسکن کے داغ دھبے دور کر کے اسے خوبصورت اور دلکش بنائے گی. رنگ گورا کرنے کا یہ ٹوٹکا بہت آزمودہ اور کامیاب ہے. یہ گولیاں کھانے سے گورا رنگ جسم کے اندر سے ابھر کر آئے گا, صرف فیس ہی نہیں پورے جسم کا رنگ گورا اور خوبصورت ہوگا, اور آپ کی اسکن بھی بہت اچھی اور فریش ہو جائے گی. سو گائز, اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا. پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ